जिंदगी में बख्शा और हम उसके अजीब कामों को देख सके, और उसने हमारी जिंदगी में आज फिर एक मौजज़ा किया है जो हर रोज की तरह हमें नई सांसें बख्शता है, हमें एक नई जिंदगी बख्शता है। काश हमें ये हर मसीही को ये तौफीक हो कि जब हम खुदावंद के हजूर में एवरी नाइट जब सोते हैं तो खुदावंद के हजूर में अपनी रूह को सौंपे, अपने आप को उसके हाथों में दें, और इस मौजज़े को हर रोज जो हम रिसीव करते हैं, हर रोज की तरह उसकी शुक्रगुजारी करते हुए उसके आसनों में, उसके चरणों में आए और उसके नाम की जय जयकार करते हुए हर एक दिन का आगाज उसके नाम से करें। और अजीजों, आज फिर से ये आज के हजूर में आपके साथ खुदा के कलाम की बातों को लेकर हाजिर हुआ हूं, और आज थोड़ा सा दुआ के नाते से खुदा के कलाम में हम देखेंगे, जबकि हमें प्लेंटी टाइम मिला है कि अपने घरों में रहें और खुदा के हजूर में भी झुक सकते हैं और अपनी फैमिलियों के साथ भी बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड कर सकते हैं, बच्चों के साथ। तो जो कलाम की बातें हम सीखते हैं, हम सबका एक दूसरे के पर फर्ज है कि हम दूसरों के साथ, अपने बच्चों के साथ इन बातों को शेयर करें, क्योंकि वो कलाम की बातें पूरी होनी है हमारी जिंदगी में। तो हमारी जो पीढ़ी आने वाली है, हम एक दूसरे को ये कलाम की बातें हम बताएंगे ताकि उनके दिल ज़हन नशीन हो, ताकि जब मुश्किल हालात जब अब भी हैं और आने वाले हों तो फिर वो उन बातों को, खुदा के कलाम की ज़हन नशी हुई बातों को अपने बुरुकार लाकर खुदा पर अपना तकिया और अपनी निगाहें उस खुदा कदूस पर लगाए रखें जो बचाता है, छुड़ाता है, और वो कादर खुदा है, वो इस काबिल खुदा है, वही हमारा फतेहमंद बाप है। अजीजों, आज हम खुदा के कलाम में से देखेंगे ज़बूर 126 और उसकी 5वीं और 6ठी आयत। दोनों आयत आप लोगों के लिए पढ़ूंगा। जिनके पास बाइबल है आप लोग देख सकते हैं, जिनके पास नहीं है आप बाद में इसकी तिलावत कर सकते हैं घरों में बैठकर। खुदा के कलाम में ये लिखा है, ज़बूर 126 और उसकी 5 आयत, जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। आयत नंबर 6, जो रोता हुआ बीज बोने जाता है वो अपने पूले लिए हुए शादमान लौटेगा। ये खुदा उनका कलाम हमें तसल्ली, इत्मीनान बख्शता है। और बेशक हालात हमारे कैसे ही क्यों ना हो, मुश्किल में हो, परेशानी में हो, तंग दस्ती में हो, या फिर गम की हालत में हो, या फिर ऐसे गम की हालत में हो जहां पर हमारे अजीज हमसे बिछड़ जा चुके हैं, लेकिन फिर भी खुदा का कलाम हमें तसल्ली बख्शता है कि जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। इसका मतलब जो मुझे खुदा के पाक रूह ने मुझ पर खोला और खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि जगह बजगह जब खुदा के कलाम को हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो हमें मिलता है कि जितने लोगों ने भी खुदा के कलाम में आंसुओं के साथ अपनी दुआएं गुजरानी है, आंसुओं के साथ खुदा के कलाम को, उसके वादों को याद किया है, और उनको उन वादों को ना सिर्फ याद किया बल्कि अपने साथ लेकर अपने खुदा के हजूर में, अपने कदूस जिसको अहम अहबाब कहकर पुकारते हैं, उसके हजूर में जब अपनी दुआएं, मिन्नतें, मुनाजात गुजरानते हैं तो फिर खुदा हमारी दुआओं को सुनता और जवाब देता है। और खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं कि खुदा का कलाम हमें यहाँ सिखा रहा है कि जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे, और जो रोता हुआ बीज बोने जाता है वो अपने पूले लिए हुए शादमान लौटेगा। अगर जिस्मानी तौर पर देखें तो जब ये फसल जो एक किसान है अपनी फसल को बोता है और उसके लिए पहले जमीन तैयार करता है, मुश्किल दिन होते हैं, गर्मी के दिन होते हैं, पसीने में और भूखा रहकर, और जब तक उसकी रोटी आ नहीं जाती तब तक वो सुबह सवेरे उठकर, सरगी उठकर
اور اپنی فصل کے لیے زمین کو تیار کرتا ہے۔ مشکل ہوتا ہے ایسے وقت میں اٹھنا اور پھر سارا شکل دوپہر جس کو کہتے ہیں ہم دھوپ میں اپنی زمین کو تیار کرنا۔ بے شک وہ آنے والے ٹائم کے لیے اپنے آسان وقت گزارنے کے لیے یہ سارا کچھ کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس وقت وہ مشکل میں اپنا ٹائم گزار رہا ہوتا ہے۔ اور جانوروں کے ساتھ جانور، پنجابی میں کہتے ہیں کہ جانوروں کے ساتھ جانور ہو جاتے ہیں۔ اور خدا کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ کسان جو مشکل حالات میں اپنے فصل کو پانے کے لیے اپنی زمین کو تیار کرتا ہے اور اپنا بھی بوتا ہے، اور جب وہ کٹائی کا ٹائم آتا ہے تو وہ خوشی کے ساتھ وہ کٹائی بھی کرتا ہے، ان کی بریاں بناتا ہے اور بری کو سر پہ اٹھا کر ایک جگہ جمع بھی کرتا ہے، اور جمع کرنے کے بعد جب اس کے پاس اناج جمع ہو جاتا ہے پھر وہ خوشی مناتا ہے۔ یہ فزیکل بات ہو رہی ہے، اور یہ ایسا ہم نے دیکھا ہے اپنے بزرگوں کو، اپنے کسانوں کو، اپنے ملک میں اور دور دراز کے دوسرے ممالک میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پر خدا کا کلام ہمیں جو سکھاتا ہے کہ جو آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے۔ اور اس میں میں صرف خدا کے کلام میں سے آپ کی رہنمائی کروں گا۔ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے، گلتیوں اس کا 6 باب اور اس کی 9 آیت کو ہم پڑھیں گے۔ گلتیوں اس کا 6 باب اور اس کی 9 آیت کو جب پڑھتے ہیں تو خدا کے کلام میں ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں، اور خدا کا کلام ہمیں پھر سکھاتا ہے وہاں پر۔ اس کا 6 باب اس کی 9 آیت میں یہ لکھا ہے، بلکہ اس کو تھوڑا سا پہلے پڑھ لیتے ہیں 6 آیت سے۔ خدا کا کلام یوں فرماتا ہے، کلام کی تعلیم پانے والے، تعلیم دینے والے کو سب اچھی چیزوں میں شریک کرے۔ یہ دونوں جو بات ہیں، دونوں طرف جو ہیں، کلام کی تعلیم پانے والا، تعلیم دینے والے کو سب اچھی چیزوں میں شریک کرے۔ اور 7ویں آیت غور سے سنیے گا، فریب نہ کھاؤ، خدا ٹھٹھوں میں اڑایا نہیں جاتا، کیونکہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ یہ کلام کی بات کو ذرا غور سے سنیے، یہ میرے اور آپ جو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ہم سب کے لیے خدا کا کلام ہے۔ میں یہ ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جتنا کلام میں کلام کی باتیں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، اتنی ہی باتیں مفید اور کارآمد اور میرے ان پر عمل کرنا میرے اور میرے خاندان کے لیے ہے، اور ہم سب کے لیے یہ کلام کی باتیں ہیں۔ کلام فرماتا ہے، فریب نہ کھاؤ، خدا ٹھٹھوں میں اڑایا نہیں جاتا، کیونکہ آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ اگر ہم اچھا بھی جب دعائیں کرتے ہیں، جب دوسروں کے لیے اچھا سوچتے ہیں، تو پھر ہم اچھا بھی بو رہے ہیں، لیکن اگر ہم دوسروں کے لیے برائی سوچتے ہیں، دعاؤں میں بھی ایک دوسرے کو نیچا دکھاتے ہیں، جیسا کہ وہ 2 جو ہیکل میں آئے تھے، 2 لوگ دعا کرنے کے لیے، تو ایک نے تو کہا کہ خدا میں اس قابل بھی نہیں ہوں کہ میں تیرے حضور میں آ کر تیری چھت کے نیچے کھڑا رہ سکوں اور تیرے سے بات کر سکوں، لیکن دوسرے نے کہا کہ خدا میں اس کی طرح نہیں ہوں، میں تو یہ بھی کرتا ہوں، یہ بھی دان دیتا ہوں، یہ بھی کرتا ہوں، یہ بھی کرتا ہوں۔ لیکن خدا کے حضور میں ہم جب خدا کے کلام کو دیکھتے ہیں تو خدا کے حضور میں اس پہلے والے کی دعا سنی گئی جس نے اپنے آپ کو ہمبل بنایا، اور جس نے حلیمی میں وہ الفاظ بوئے، وہ خدا کے کلام کی باتوں کو یاد کیا کہ خدا میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں تیرے حضور تیری چھت کے نیچے آ کر کھڑا بھی ہو سکوں۔ اور پھر آگے جو لکھا ہے، جو کوئی اپنے جسم کے لیے بوتا ہے وہ جسم کی ہلاکت کی فصل کاٹے گا، اور جو روح کے لیے بوتا ہے وہ روح سے ہمیشہ کی زندگی کی فصل کاٹے گا۔ اب یہاں پر کلیئرٹی آ جاتی ہے، اگر ہم دنیاوی طور پر اپنے جسم و جان کو بچانے کے لیے، اپنے خاندانوں کو بچانے کے لیے، جیسا کہ آج کل ہو رہا ہے، اناج اکٹھا کر رہے ہیں، ہر طریقے سے ہم ان کی سرپرست ہوتے ہوئے ان کے جسمانی طور پر ان کی نشو و نما کو، ان کے صحت کا خیال رکھتے ہوئے
ہم یہ اگر جسمانی چیزوں کو اکٹھا کر رہے ہیں، اس کی تگودو میں، اس کی فکر میں ہیں، تو عزیزو ہمیں اجر بھی ویسا ہی ملے گا۔ لیکن اب جو وقت ہے جو ہمیں دیا گیا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ خدا کی طرف سے اپنے لوگوں کے لیے اس نے سنہری موقع دے دیا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جو ابھی تک خدا سے دور ہیں، ان کو سنہری موقع دے دیا گیا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جو آج تک خدا سے واقف نہیں ہوئے، ان کے لیے سنہری موقع ہے کہ وہ اپنے خدا کو، ان باتوں کو جو خدا کے کلام کی باتوں کو انہوں نے سن رکھا ہے، ان سمجھ رکھا ہے، ان کو پڑھ رکھا ہے، ان کو بروکار لا کر اپنے خدا کے حضور میں جھکے اور اس سے سجدہ ریز ہوں، اور اس کے سامنے جس کا جیسے کلام فرماتا ہے، اس ایک دن آئے گا کہ خواہ وہ آسمانی ہو یا زمینی ہو، ہر ایک گھٹنا اس کے سامنے جھکے گا اور اقرار کرے گا۔ اس لیے خدا کے لوگوں، میری آپ سے اور اپنے خاندان سے بھی یہی التجا ہے کہ ہمیں اپنے خدا کے سامنے جھکنے کی ضرورت ہے، اور وہ فصل، اچھی فصل کاٹنے کے لیے، روحانی فصل کاٹنے کے لیے، اس کے لیے ہمیں روحانی کلام کی باتوں کا بیج بونے کی ضرورت ہے، اپنی زندگی میں بھی اور دوسروں کی زندگی میں بھی۔ نہ کہ آج یہ وقت نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کو اپنے کلام کے وسیلہ سے، اپنی اچھی گفتگو کے وسیلہ سے، یا اپنی بہت ساری ایسی جسمانی گفتگو کے وسیلہ سے ایک دوسرے کو ہم نیچا دکھائیں، جیسا وہ دو دعا کرنے والے جو ہیکل میں آئے تھے، انہوں نے ایسا کیا تھا۔ عزیزو، ہمیں حلیم رہ کر خدا کے حضور میں اپنی روحانی زندگی کے لیے روحانی فصل بونے کی ضرورت ہے، جس میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اور نامی آیت میں یوں لکھا ہے، غلطیوں 6 باب اس کی نامی آیت میں، ہم نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہارے، کیونکہ اگر بے دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے۔ اب ہمیں کلام کے سبب سے تسلی مل رہی ہے اس بے دینی کے دور میں، اس کشمکش کے دور میں، اس وقت میں جہاں پر دنیا میں ہر طرف پریشانی پھیلی ہوئی ہے، دکھ ہے، مصیبت ہے، ہر طریقے سے ہمیں غم ہی غم نظر آتا ہے۔ ہمیں خدا کا کلام تسلی دیتا ہے، ہمیں ہمت نہیں ہارنی۔ کس کے لیے؟ جو نیک کام ہم کر رہے ہیں، اور اس میں ہمت نہیں ہارنی۔ نیکی کا کام یہ کر سکتے ہیں، آپ اپنے پڑوسی کا دھیان رکھ سکتے ہیں، دوسروں کے حالات پر غور کریں کہ اگر آپ کے پاس کھانے کو ہے تو دوسروں کے پاس نہیں ہے تو ان کو دیں۔ اگر آپ کے پاس خدا کے کلام کی گواہی ہے، خدا کے کلام کی وہ اچھی باتیں ہیں، تسلی کی، اطمینان کی، جو دوسروں کے پاس ابھی تک نہیں پہنچی، تو ان کے ساتھ شیئر کریں۔ اور کہتا ہے کہ بے دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے۔ یہ آج جو ہم خدا کے حضور میں، جو ہمیں خدا نے زندگی دی ہے، اس میں اگر جو کچھ ہم خدا کے کلام کی باتیں بول رہے ہیں، اگر آج تک ایسا نہیں کیا تو اب وقت ہے کہ خدا نے ہمیں لاک ڈاؤن کے ذریعے اپنے گھروں میں وقت دیا ہے کہ اپنی بائبل کو پڑھیں، ان پر غور کریں، جو باتیں ہم نے سن رکھی ہیں، پڑھ رکھی ہیں، ان کو بروکر لا کر صرف اپنے خاندان کے لیے نہیں باعث برکت بنے، بلکہ دوسروں کے لیے باعث برکت بنے۔ تو پہ یقیناً ایک وقت آئے گا کہ ہم روحانی بوئی ہوئی فصل کو ایک دن کاٹیں گے۔ 10ویں آیت، جہاں میں ایک چیز شیئر کرنا چاہتا ہوں، پس جہاں تک موقع ملے سب کے ساتھ نیکی کریں، خاص کر کے اہل ایمان کے ساتھ۔ خدا کا کلام یوں فرماتا ہے، تو اس میں یہی ہے عزیزو کہ ہم نیکی کریں، بے دل نہ ہوں، نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہاریں، اور روحانی اپنی بقا کی خاطر ان چیزوں پر عمل کریں جو خدا کا کلام فرماتا ہے کہ جو آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے، اور جو روتا ہوا بیج بونے جاتا ہے وہ اپنے پولے لیے ہوئے شادمان لوٹے گا۔ اس لیے خدا کے لوگوں، عزیزوں، بہن بھائیوں، بچوں، میں آپ سے ایک تھوڑا سا اور اس بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ اگر آج ہم میں دکھ ہے، تکلیف ہے، اس وبا کی وجہ سے، اس مری کی وجہ سے ہم اپنے گھروں میں اپنے آپ کو قید کیے ہوئے ہیں، لاک ڈاؤن میں ہیں،
اور یہ حکومتوں کا جو ڈیسیژن ہے یہ ہماری بہتری کے لیے ہے، اور یہ بہتری دیکھیں خدا کے کلام میں سے ہمیں کیا مل رہا ہے۔ جب بہتری ہماری ہے اور خدا کے کلام سے ہمیں جو مل رہا ہے وہ وقت مل رہا ہے جو دوبارہ کبھی ایسا وقت نہیں ملے گا، آج کل، بلکہ تھوڑے دنوں میں اگر لاک ڈاؤن ختم ہو جاتا ہے تو گھر کے ہر فرد نے اسی کام کاج میں، اسی روٹین میں اپنی ڈیوٹیز، اپنے بزنس، اپنی جو روزمرہ کے کام ہیں ان میں بیزی ہو جانا ہے۔ اور پھر اکثر اوقات ہمارے پاس یہی ایک ایکسکیوز ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ لیکن اب خدا نے ہمیں ٹائم دیا ہے کہ آنسوؤں کے ساتھ خدا کے حضور میں گڑ گڑائیں اور اس وبا کے لیے دعا مانگے کہ خدا نے جو بھیجی ہے اپنے لوگوں پر رحم کرے، کرم کی نگاہ کرے، اور ان لوگوں کے لیے بھی جو ہلاک ہوا جاتے ہیں اس لیے کہ وہ خدا کو جانتے نہ تھے اور انہوں نے خدا کو اپنے شخصی نجات دہندہ نہیں قبول کیا، اور جو کر لیتے ہیں وہ پھر وہ خدا کا بھی آدر کرتے ہیں، خدا کو بھی عزت دیتے ہیں، خدا کے کلام کی بھی عزت کرتے ہیں، اور اعلی حکومتوں کے بھی تابع رہتے ہیں۔ پھر جب جو خدا کے تابع نہیں ہوتے پھر ان کو کسی کی پرواہ نہیں ہوتی، وہ کہتے ہیں کہ سب جو کچھ ہے میں نے اپنے اون پہ کیا ہے، جو کچھ کر رہا ہوں یہ سب کچھ میں کر سکتا ہوں، اور اسی لیے پھر وہ کبھی کبھار مشکل حالات میں پڑ جاتے ہیں۔ ایک حوالہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، لوکا کی انجیل اس کا 21 باب، لوکا کی انجیل اس کا 21 باب دیکھیں گے ہم۔ خدا کا کلام ہمیں چوکس رہنے کے لیے بتاتا ہے۔ جب ہم آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں اور خوشی کے ساتھ کاٹیں گے، اور جو روتا ہوا بیج بونے جاتا ہے وہ اپنے پولے لیے ہوئے شادمان لوٹے گا، لیکن اس کے لیے ہمیں چوکس رہنے کی ضرورت ہے۔ خدا کا کلام یوں فرماتا ہے، پس خبردار ہو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے دل خمار اور نشہ بازی اور اس زندگیوں کی فکروں سے سست ہو جائیں، اور وہ دن تم پر پھندے کی طرح ناگہاں آ پڑے، کیونکہ جتنے لوگ تمام روح زمین پر موجود ہوں گے ان سب پر اسی طرح آ پڑے گا، وہ ناگہاں دن آن پڑے گا۔ اب میں نے جو آیات پڑھی ہیں یہ آپ نے سنی ہے، خدا کے کلام میں آپ پڑھ سکتے ہیں جب بھی آپ کو ٹائم ملے، آپ کو خدا کا پاک روح ڈفرنٹ وے سے ہو سکتا ہے خدا کا پاک روح سکھائے۔ لوکا کی انجیل اس کا 21 باب اور اس کی 34 آیت میں نے پڑھی ہے، اور خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے پس خبردار رہو، ہر ایک کے لیے، اور آگے جو لکھا ہے کہ روح زمین پر وہ دن تم پر پھندے کی طرح ناگہاں آ پڑے۔ اب بھی جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں دنیا میں، یہ نہ پاکستان کے ہیں، نہ یوکے کے ہیں، نہ کسی ایک اور تیسرے ملک کے ہیں، بلکہ روح زمین پر یہ آفت ہم پر آن پڑی ہے، روح زمین پر یہ پھندے کی طرح آن پڑی ہے۔ ایک دفعہ جب آ جاتی ہے تو پھر پتہ نہیں کس کس کی زندگی وہ لے جاتی ہے۔ خدا کے حضور میں خدا کے کلام کی باتوں کو یاد رکھے، اور اپنی نسل در نسل آنے والی پیڑھیاں جو ہیں، نہ صرف اپنے لیے بلکہ آنے والی پیڑھیوں کے دل میں یہ ذہن نشین کروائیں ان باتوں کو، تاکہ وہ بھی ان باتوں کو یاد رکھے جیسے ہم نے رکھی ہیں۔ اور خدا کا کلام فرماتا ہے آگے 36 آیت میں، پس ہر وقت جاگتے اور دعا کرتے رہو کہ تم کو ان سب ہونے والی باتوں سے بچنے اور ابن آدم کے حضور کھڑے رہنے کا مقدور ہو۔ اب وقت جو ہمیں ملا ہے، خدا کا کلام فرماتا ہے ہم نے اپنی آنکھیں کھلی رکھنی ہے، اپنے ذہنوں کو کھول کے رکھنا ہے، خدا کے کلام کی ان باتوں کو، حکومت کی ان جو ایڈوائزری ہے ان کو لے کر خدا کے ساتھ ہمیں لپ کے رہنا ہے۔ اور اب جو وقت ملا ہے ہمیں لاک ڈاؤن کے تھرو، ہمیں
ज्यादा से ज्यादा अपना वक्त जो है खुदा के हजूर में दुआ करने का है, इसलिए कि जब इब्ने आदम के हजूर खड़े होने का मकदूर मिले खुदा का बचने के लिए, तो जब हम अपनी रूहानी जिंदगी को जब बचाएंगे, जहां पर हम जिस्मानी जिंदगी के लिए तगदो कोशिश कर रहे हैं, इसी तरह जरूरत है कि हम रूहानी जिंदगी के लिए भी अपने आप को खड़ा करें और रूहानी जिंदगी को बचाने के लिए ज्यादा से ज्यादा फिर अपना टाइम दुआ में गुजराने। इसी तरह एक आयत और आपके साथ शेयर करूंगा। वो क्यों मैं बार बार इस बात को कर रहा हूं आपके साथ, क्योंकि खुदा का कलाम यूं फरमाता है, लूका की अंजील उसका 20 बाब उसकी 8 आयत में फिर खबरदार करता है, कहता है उसने कहा खबरदार गुमराह ना होना, क्योंकि वो तेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं ही हूं, और ये भी वक्त नजदीक आ पहुंचा है, तुम उनके पीछे ना चले जाना। जब 9 आयत वर्स नंबर 9, जब लड़ाइयों और फसादों की अफवाह सुनो तो घबरा ना जाना, क्योंकि उनका पहले वाकया होना जरूर है, लेकिन उस वक्त फौरन खात्मा ना होगा। आज लोग कहते हैं जी कि खुदा के हजूर में जब वबाएं आती थी, खुदा भेजता था तो अपने लोगों पर आश्कारा करता था। यस, ऐसा ही होता था। उस वक्त खुदा नबियों के थ्रू आपसे बात करता था, अपने सहीफों के थ्रू बात की उसने, लेकिन अब खुदा डायरेक्टली आपके साथ बात कर रहा है, हर एक इंडिविजुअल के साथ बात कर रहा है कि मैं आपके पास हूं, मैं आपके साथ हूं, घबराना नहीं, खबरदार रहो, ये बातें होने वाली हैं, ये होंगी, तो इसलिए घबराना नहीं। अब खुदा हर एक के साथ बात करता है। अब वो उन्होंने नबूवत की, खुदा ने नबूवत की तौफीक आपको दे रखी है, खुदा ने दुआ की तौफीक आपको दे रखी है, खुदा ने कलाम पढ़ने की तौफीक दे रखी है, खुदा ने कलाम को समझने की तौफीक दे रखी है। अपने पाक की कुदरत के वसीला से जब हम अपने खुदा के पास आते हैं, खुदा के हजूर में आते हैं, खुदा के कलाम को पढ़ते हैं और उसके अपने घुटनों पर उसके हजूर में झुक जाते हैं, तो खुदा का पाक रूह हमारा जो अच्छा मददगार और हमारा उस्ताद है वो हमें सिखाता है। इसलिए फिर आगे लिखा है 9वीं आयत में 10वीं में, फिर उसने कहा कि कौम पर कौम सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी, और 11वीं आयत, बड़े बड़े बुनचाल आएंगे जो हमने देख चुके हैं और आने वाले भी हैं जिनको हम जानते नहीं, और जा बजा काल, जगह बजगह काल पड़ जाएगा खाने का, और मरी पड़ेगी। ये जो चीज है अब वबा इस दुनिया में आई हुई है, मरी पड़ेगी, और आसमान पर बड़ी दहशतनाक बातें और निशानियां जाहिर होंगी। अभी कुछ दिन पहले अप्रैल के एंड पर एक कोई प्लैनेट है वो गिर रहा है, उसके बारे में बहुत सारी बातें हो रही थी। मुझे तो पूरी तफसील उसका पता नहीं है, लेकिन ये हो रहा था कि जी अब उसके बाद अप्रैल के एंड पर ये होने वाला है। तो अजीजों, ये सारी बातें खुदा का कलाम हमें पहले से बता चुका है। यकीनन हम इन बातों को पढ़ चुके हैं, सुन चुके हैं, लेकिन होता क्या है कि हम इस कान से सुनते हैं और दूसरे कान से निकाल देते हैं। वो इस तरह के कि इस कान से तो खुदा के कलाम की बातों का हम सुन रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ दूसरा कान किसी और तरफ लगा होता है, और दोनों जब मिक्स होते हैं तो हमें समझ नहीं आती। ये वो उस हवाले को शो करता है कि कलाम तो हमने सुना, बीज बिखेरने वाले ने बीज बिखेरा, लेकिन वो झाड़ियों के नजदीक गिर गया, पत्थरों में गिर गया, तो इसलिए वो ना फल ला सका ना बढ़ सका। इसलिए जरूरत इस बात की है कि अजीजों, अगर आज कहीं से भी खुदा के कलाम की बातें अगर आपको सुनने को मिलती हैं तो उनको पकड़ ले, थाम ले, और ना सिर्फ अपने दिल में उसे जगह दें, बल्कि उनको अपनी नस्लों के साथ, अपने आने वाली जनरेशन के साथ उनको शेयर करें, और जहां तक हो सके एक दूसरे के साथ नेकी करें, हिम्मत ना हारें, और हर अच्छा काम जो खुदा की नजर में है वो करें। तो जरूरत इस बात की है कि हम खुदा के कलाम को जरूर पढ़ें। तो इसलिए एक बात
یہ ہوئی اور ہمیں دعا کرنی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے، یاد ہے عزیزو، ابھی حال ہی میں ہم نے ایسٹر گزارا ہے، ایسٹر کو سیلیبریٹ کیا ہے، عید قیامت کی خوشیوں کو منایا ہے، اس کو سیلیبریٹ کیا ہے۔ لیکن اس میں ہمیں ملتا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح کو جب ضرورت پڑتی تھی، تو جب خدا کے ساتھ باتیں کرنا ہے، ایکچولی دعا کرنا خدا کے ساتھ، اپنے باپ کے ساتھ باتیں کرنی ہوتی ہیں، تو اس لیے جب خداوند یسوع مسیح کے پر بھی وقت، آزمائش کا وقت آیا، تو اس نے کہا کہ اے خداوند، ایکسکیوز می، میں چاہتا ہوں کہ یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، پھر بھی میری مرضی نہیں، تیری مرضی پوری ہو۔ آج خداوند اپنے لوگوں میں سے یہ باتیں سننا چاہتا ہے، یہ فیتھ، یہ ایمان کو دیکھنا چاہتا ہے۔ اور خداوند کے کلام میں یہ لکھا ہے کہ یسوع نے اپنی زبان اقدس سے یہ فرمایا تھا کہ جو کام میں کر رہا ہوں اس سے بھی بڑے بڑے کام کرو گے۔ تو اگر کلام فرماتا ہے کہ ایسا مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا تھا، تو پھر ہمیں مسیح کی طرح پھر خدا کے ساتھ باتیں بھی کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر خدا نے یسوع مسیح نے اپنے باپ کے ساتھ ایسی باتیں کی ہیں، تو ہم بھی ایماندار لوگ جو خدا پر ایمان رکھتے ہیں، جو خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں، خدا پر جو بھروسہ رکھتے ہیں، نہ کبھی ہراساں ہوتے ہیں، نہ کبھی شرمندہ ہوتے ہیں، بلکہ وہ خداوند جو ان کا خدا ہے، جو ان کا باپ ہے، جو سچائی سے ان کے جو اس کے بچے سچائی کے ساتھ ان سے دعا کرتے ہیں، ان کو چھڑاتا ہے، بچاتا ہے، وہ آج بھی وہ قدرت والا خدا ہے۔ جب آج بھی اپنے گھروں سے اس وبا کے لیے بھاگ جانے کی دعا کریں گے، ان کمیونٹیز کے لیے دعا کریں گے جہاں پر وبا پھیلی ہوئی ہے، تو خدا کے لوگوں کی دعاؤں سنی جائیں گی اور جواب آئے گا، اور خداوند کے لوگ سرخرو ہوں گے۔ بلکہ نہ صرف خدا کے لوگ سرخرو ہوں گے، بلکہ وہ شہر، وہ کمیونٹیز سفر کرنے سے بچ سکتی ہیں۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہم اپنے فیتھ پر کھڑے ہونے کی بجائے ہم دنیا داری کے راشنوں کے، دوسری دنیا داری کی باتوں میں ہم پڑے ہوئے ہیں، اور ان لوگوں کے پیچھے پڑے ہیں جن کے منہ سے کوئی بات نکلی نہیں ہے، تو ہم ان کو پکڑ کر پھر دنیا میں پھیلانا شروع کر دیتے ہیں کہ لو جی انہوں نے یہ ایسا کیا، انہوں نے ایسا کیا، انہوں نے ایسا کیا۔ میں کہتا ہوں عزیزو، اگر آپ نے کسی کے بارے میں کچھ سنا بھی ہے، کچھ دیکھا بھی ہے، تو خدا کا کلام یوں فرماتا ہے کہ ایک دوسرے کی ہیلپ کرو، ایک دوسرے کی مدد کرو، نیکی کا کام کرو، نیکی کے صلح کے طالب رہو، نہ کہ صرف ہر چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر ایک دوسرے کو رگیدتے رہو۔ یہ ہر کمیونٹی کے لیے یہ سبق ہے، ہر قوم کے لیے ہے، اپنے ان لوگوں کے لیے جو خدا پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور جب ہم ایسا کرتے ہیں، خدا کے کلام کی باتوں کو سنتے ہیں، خدا یسوع مسیح کی دعا کو سنتے ہیں، تو انہوں نے بھی یہی کہا اپنے شاگردوں کو، اٹھو دعا کرو کیونکہ آزمائش میں نہ پڑو، اٹھو دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ آج جب آزمائش کی گھڑی روح زمین پر ہر قوم قبیلے پر ہے، خدا کے حضور میں ہمیں جھکنے کی ضرورت ہے، اور جب خدا کے حضور میں جھکتے ہیں تو پھر خدا ہماری دعاؤں کو سنتا اور ان کا جواب دیتا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ عزیزو، ہم خدا کے ساتھ لپ کے رہیں اور خدا کے ساتھ جڑے رہیں۔ اور جب آج اگر ہم آنسوؤں کے ساتھ اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ کر، اپنی بند کمروں میں بیٹھ کر خدا سے آنسوؤں کے ساتھ دعا کریں، خدا میری بیٹی کو بچا، میرے بیٹے کو بچا، میری فیملی کو بچا، میری اس کمیونٹی کو بچا، میرے محلے میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو بچا، خداوند اس وبا سے جان چھڑا ان کی، خداوند ان کی تکلیفوں کو رفع کر، کیونکہ یہوہ رافع ہے، وہ یہوہ یری ہے، مہیا کرنے والا خدا ہے۔ خداوند سے دعا کریں کہ خداوند آج میں تیری بیٹی ہوتے ہوئے، تیرا بیٹا ہوتے ہوئے تیرے حضور میں، خدا کے حضور میں جھکا ہوں، اور میں آج تیرے حضور میں یہ دعا کرتی ہوں کہ خداوند میرے خاندان کے ساتھ ساتھ میں اس قوم قبیلے کے لیے بھی سرخرو کی دعا مانگتا ہوں، اور خدا یقیناً اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے اور جواب دیتا ہے۔ اور پھر جب ایسا کرتے ہیں تو یقیناً ہم ان آزمائشوں میں سے
जो आजमाइशें हम पर आई हुई हैं, रूह जमीन पर, कौम कबीलों को पर, हर रंग नस्ल पर आई हुई है, किसी का इम्तियाज नहीं वो करती। जब वो आई हुई है तो वो हमारे घरों को छोड़ देगी। खुदा के कलाम में बहुत खूबसूरत बात है। मैं आज इस बात का एलानिया और हर तरीके से उन लोगों को अप्रिशिएट करता हूं कि जब हम कहते हैं कि खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह के नाम से, तो खुदा में अजीजों आप सबसे ये दरख्वास्त है कि हमने अपने माथों पर खुदा की मोहर लगाई हुई है। दिल में खुदा यीशु मसीह, खुदा पाक रूह की कुदरत के वसीला से हमारी जिंदगी में खुदा का पाक रूह सुकूनत करता है और खुदा के हजूर में हमें वही काम करने की जरूरत है जो खुदा का पाक रूह हमें बताता है। और जब हमारे माथों पर खुदा की मोहर है, खुदा बाप हमारे जहनों में है, तो यकीनन कोई चीज आपको छू नहीं सकती। वो आपको डरा सकती है, वो धमका सकती है, लेकिन शैतान यही करता है, सिर्फ डराता है, धमकाता है। लेकिन हमें डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हमने खुदा बाप का खून अपनी पेशानियों पर लगाया हुआ है, अपने माथों पर लगाया हुआ है। और इसलिए खुदा हमें सुरखरू भी करता है और खुदा हमें तंदुरुस्ती सेहत भी अता फरमाता है। उन सारी वबाओं को जो खुद जमीन पर आती हैं खुदा की तरफ से, वो फिर उनको दूर भी करने की इख्तियार रखता है, कुदरत रखता है। और लेकिन जरूरत इस बात की है कि हमें आंसुओं के साथ उसके हजूर में अपने लिए भी बोना है और दूसरों के लिए भी। और जब अपने पूले लिए हुए शादमान लौटेंगे, वो ऐसा भी होगा जब हम आंसुओं के साथ खुदा के कलाम के बीज को इस अपनी कम्युनिटीज में, अपने चर्चेज में, जब भी खुदा ने इतना टाइम दिया कि हम चर्च चलाते रहे, लेकिन आज अगर चर्च बंद है, अगर किसी जगह किसी कहीं भी खुदा के लोगों को इकट्ठा करके खुदा के कलाम का बीज नहीं बोया जा रहा, तो आज मीडिया के जरिया से खुदा ने अपने लोगों को उस वक्त के लिए, मैं एक बात यहाँ पर शेयर करना चाहता हूँ, खुदा का पाक रूह मुझे ने मेरे दिल में डाली है कि देखें, आस्टर ने एक बात कही थी कि जो कुछ होना था वो तो होना ही था। शायद खुदा ने आज के दिन के लिए, उस वक्त के लिए उसे संभाल रखा था और उसे तैयार कर रखा था। मैं ये समझता हूं कि लोग कभी कभार, लोग जो मीडिया को मुतनफ्फर की नजर से देखते हैं, या उन लोगों को जो ये समझते हैं कि हम बहुत अच्छे हैं, ये मीडिया पर जो सोशल मीडिया के थ्रू जो बातें हो रही हैं, ये कर रहे हैं, ये शायद इतने हमसे ज्यादा अच्छे नहीं हैं। लेकिन खुदा का शुक्र बजा लाए उन जानों के लिए, उन खादमों के लिए, उन लोगों के लिए जो आज पासबान नहीं कर सकता, खुदा का चुना हुआ बरगजीदा नहीं कर सकता। आज वो लोग अपने मीडिया के थ्रू खुदा के कलाम की बातों को घर घर में, कोने कोने में खुदा के कलाम की बातों को पहुंचाने का वसीला बन रहे हैं। मेरी दुआ है उन पासबानों के लिए, उन खादमों के लिए, खादमाओं के लिए जो खुदा के कलाम की गवाही देने से दरेग नहीं करते, और जहां भी उन्हें टाइम मिलता है वो खुदा के कलाम की बातों को पहुंचाते हैं, ताकि खुदा के कलाम के वो वादे पूरे हों कि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता। खुदा ये चाहता है कि हर किसी की तौबा तक नौबत पहुंचे और वो हलाक नहीं बल्कि हमेशा की जिंदगी के वारिस बने। और इसलिए अजीजों, इसी के साथ साथ उन मीडिया के सारे लोगों के लिए दुआ करें। और मैं भी आज दुआ गो हूं कि आज के दिन से लेकर जब तक खुदा के बेटे की आमद नहीं होती, जब तक खुदा ने हमें जिंदगी दी है, खुदा ने तंदुरुस्ती दी है, इन मीडिया के लोगों को भी खुदा संभाल कर रखे और अपनी खिदमत के लिए उसका अजर तो हर एक को अजर देने के लिए तो खुदा के पास है। हमारे पास किसी को कुछ देने के लिए नहीं है, लेकिन खुदा इस लोगों को अपने नाम में कायम रखे। हर टाउन में, हर मुल्क में, जहां पर भी ये खुदा के काम की बातें कर रहे हैं, खुदा के कलाम की बातों को पहुंचाने का वसीला बन रहे हैं, खुदा इनके खानदानों को, इनके बच्चों को तंदुरुस्ती, सेहत और बरकत अता फरमाए। मैं यही कहूंगा। और लेकिन आपसे जो बात मैंने आज शेयर की है कि जरूरत है इस बात की कि आज जो वक्त हमें मिला है, खुदा के कलाम में से हमने देखा है वबा हमारे सर पर आन पड़ी है। वो जगहों और मुल्कों और हर एक
कोने कोने में जाकर वो लोगों को उजाड़ रही है। वबा ये जो आन पड़ी है मरी बनकर लोगों को मार रही है। आज वक्त है खुदा के लोगों, उठो और खुदा के हजूर में आंसू बहाओ। और जब खुदा के कलाम में जब आंसुओं के साथ खुदा के हजूर में गिड़गिड़ाएंगे, दुआएं गुजरानेंगे, तो यकीनन हर एक खुदा की सुनता है। ज़बूर की किताब में लिखा है वो हर एक ये सच्चाई से जो दुआ करते हैं उनकी सुनता है, उनको जवाब देता है। और मेरे एक के वजह से पूरी दुनिया नहीं, बल्कि हम दुनिया में जो छोटे छोटे जगह पर हम बैठे हैं, खुदा के कलाम की खिदमत कर रहे हैं, खुदा के कलाम की बातों को मीडिया के थ्रू पहुंचा रहे हैं, हम सब ने मिलकर, हम सब का काम है कि हम खुदा के कलाम की बातों को पहुंचाएं और उन वेदों को जो खुदा ने आप पर खोले हैं दूसरों पर अय्या करें, दूसरों पर खोलें, ताकि खुदा के कलाम से मुस्तफीद होकर ना सिर्फ हम अपनी जान को बचाएं बल्कि दूसरों को भी बचाने का सबब बन सके। खुदा आज के कलाम के वसीला से मुझे और आप सबको बरकत अता फरमाए, और जितने ओरी टीवी खबरों को के वसीला से फेसबुक के जरिया से हमें देख रहे थे, खुदा आप सबको भी बरकत अता फरमाए और हर एक को अपने अमनो अमान, अपने हिफ्ज़ो अमान और अपनी हिफाजत और पनाहगाह में रखे, क्योंकि वही हमारा मोहकम किला है, वही हमारे छिपने की जगह है, वही हमारी चट्टान है। और खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं इस बड़ी चट्टान के लिए जहां पर हमारे घर बसते हैं और हम उस पर तकिया रखते हैं। खुदा कदूस हम सबको बरकत अता फरमाए, आमीन। आए हम छोटी सी दुआ करें। खुदा पाक खुदा, मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूं, तू जो रब्बुल फाज हम सब का खुदा है। खुदा तेरे कलाम में से आज जो कुछ हमने सीखा है, पढ़ा है, खुदा मेरे खानदान के लिए है, खुदा मेरे लिए है और खुदा मेरी कलीसिया के लिए है। बेशक हम जमा नहीं है, लेकिन ए खुदा जहां जहां पर भी लोग आज के कलाम के वसीला से ए खुदा तेरे कलाम की बातों को सीखा है, पढ़ा है, सुना है, खुदा हम में तौफीक अता फरमा के तेरा कलाम ये फरमाता है, इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला और सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है इस पर अमल करने वाले सारे मुबारक हैं। खुदा हमें तौफीक अता फरमा ताकि हम इस कलाम की बातों को जो लिखा है कि जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटेंगे। खुदा हमें तौफीक अता फरमा ताकि हम अपने घरों में अपने घुटनों के बल होकर ए खुदा तेरे लोगों के लिए मुनाजात गुजरान सके। खुदा और खुदा तेरे कलाम की बातों का बीज आंसुओं के साथ बोएं, और जब आंसुओं के साथ बोते हैं तो खुदा यकीनन हम खुशी के साथ अपने पूरे लौटे शादमानी के साथ लौटेंगे। खुदा हमें तौफीक अता फरमा। हर एक जान के लिए खुदा, हर एक रूह जमीन पर जहां पर भी है, हर एक के लिए तेरी तंदुरुस्ती सेहत की दुआ मांगता हूँ। ख्वाह वो किसी भी कौम कबीले से ताल्लुक रखता है, खुदा तूने हर एक को टाइम देना है कि खुदा वो तेरी तरफ मुड़ आए। खुदा हर एक के लिए तुझसे दुआ गो हूँ कि ख्वाब में रोया में उनसे कलाम कर और उनकी जिंदगियों पर अय्या कर कि तू उनकी जिंदगियों से क्या चाहता है। खुदा मीडिया वालों के लिए दुआ करता हूँ, खुदा उनको तंदुरुस्ती सेहत के साथ नवाज, अकल की दराजी अता फरमा, ताकि खुदा तंदुरुस्ती सेहत के साथ साथ खुदा अकल के साथ और खुदा जिस्मानी कुव्वत, रूहानी कुव्वत के साथ खुदा इस तलवार को जो उनके हाथ में है उस तरीके से इस फसल को काटे हैं खुदा, जैसे तेरा पाक रूह उनको हदायत करता है खुदा। और खुदा जो ऐसे लोग हैं जो आज के दौर में भी है खुदा, इन अयाम में भी, इन घड़ियों में भी है खुदा, एक दूसरे की लेग पुलिंग करते हैं खुदा, उनके लिए भी तुझसे दुआ गो हूं कि खुदा उनको भी, उनके भी जहनों को खोल, उनकी आंखों को खोल। ऐ खुदा ये वक्त नहीं कि हम एक दूसरे पर इल्जामात की बुछाड़ करें। ऐ खुदा ये वक्त है कि हम एक दूसरे को माफ करें और अपनी रूहानी जिंदगी को बचाएं। ऐ खुदा उस वादे को जो तूने अपने लोगों के साथ किया है कि मेरे बाप के मुबारक लोगों, आओ उस मिरास को लो जो बनाए आलम से पेशतर आपके लिए तैयार की गई है। खुदा हमें उसकी तैयारी दे। खुदा
ہم جو وقت اپنی زندگی کا گزار چکے ہیں، کتنے سالوں کا، اے خداوند ہم نے کوئی بھول کی ہے، کوئی ایسی اے خداوند خطا کی ہے تو خداوند معاف فرما ہم سب کو، اور اے خداوند ہمیں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ خداوند تیرے حضور یہ فریاد کرتا ہوں کہ خداوند تو ہماری زندگیوں میں بڑھے اور ہم گھٹے۔ اے خداوند ہماری زندگیوں میں ہم نہیں بلکہ آپ نظر آئیں خداوند، تاکہ ہم دوسروں کو بچانے کا سبب بن سکے، اور ہماری زندگیوں میں جب آپ نظر آئیں گے خداوند تو دوسرے لوگ ہمارے باپ کی تعریف کریں گے کہ یہ مسیحی کے شاگرد، خدا کے بیٹیاں بیٹے، اور یہی ہیں وہ لوگ جو خدا کی نجات کا لباس پہنے ہوئے ہیں۔ خداوند تیرا شکر ہو، تیرے نام کی تعریف کرتا ہوں، یہ سب کچھ مانگتا ہوں تیرے قادر جلالی نام کے وسیلہ سے، آمین۔ جس نے ہمیں سکھایا، آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک منا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے، آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت ہم سب کے ساتھ اور دنیا کے کل مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تو ہوتی رہے، آمین آمین۔